شیخ سعدی اپنی گلستان میں حکایت بیان کرتے ہیں کہ عباسی خلیفہ ہارون الرشید نے جب ملک مصر کا انتظام سنبھالا تو اس کے دل میں یہ خیال آیا کہ یہ وہی ملک ہے جس کے تخت پر بیٹھ کر فرعون جیسے ظالم و جابر شخص نے خدا ہونے کا دعویٰ کیا تھا۔ چنانچہ اس نے یہ ظاہر کرنا چاہا کہ مصر کی حکومت کوئی بڑی چیز نہیں، اس لیے اس نے اپنے غلام کو مصر کا سب سے بڑا حاکم بنا دیا۔ وہ غلام بہت ہی کم عقل اور بدصورت تھا۔ اس غلام کا نام خصائب تھا۔ وہ کیسا کم عقل اور جاہل تھا اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ ایک بار جب مصر کے کسانوں نے اس کے دربار میں حاضر ہو کر یہ فریاد کی کہ دریائے نیل میں سیلاب آ جانے کی وجہ سے ان کے کپاس کے تمام کھیت برباد ہو گئے ہیں، تو اس نے کہا کہ تم لوگوں کو چاہیے تھا کہ روئی کے پودوں کی جگہ اپنے کھیتوں میں اون بوتے، اون پانی میں خراب نہیں ہوتی۔ یہ واقعہ جب ایک عقل مند نے سنا تو کہا کہ سچ ہے، خدا بڑا ہی بے نیاز ہے، عزت اور رزق کا انحصار عقل پر نہیں بلکہ صرف خدا کی مہربانی پر ہے۔ شیخ سعدی اس حکایت کے ذریعے یہ سبق دینا چاہتے ہیں کہ صاحب فہم لوگوں کے لیے دنیاوی مال و دولت، حکومت اور تاج و تخت بہت ہی معمولی چیزیں ہیں۔ خلیفہ ہارون رشید نے اتنا بڑا اور ایسا زرخیز ملک ایک حبشی غلام کے حوالے کر دیا جو کہ انتہائی بیوقوف اور بدصورت تھا۔ دوسرے یہ کہ دنیاوی عزت اور مال انسان کی اپنی کوشش سے حاصل نہیں ہوتی، بظاہر سمجھا تو یہی جاتا ہے کہ انسان مال و دولت کے لیے جو کوشش کرتا ہے تو اسے مال و دولت ملتی ہے، لیکن حقیقتاً ایسا نہیں ہوتا، کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو نادان اور بیوقوف لوگ تو دنیا میں سارے کے سارے بھوکے مر جاتے۔